مساجد لوگوں کو ملی ہے ہمیں بتایا جائے. اگر تمہیں یہ پتا ہے کہ یہ ہوا ہے تو پھر تمہیں یہ بھی پتا ہوگا کہ کن لوگوں کو یہ رقم دی گئی تھی. اور اس کے بعد جو اس ڈیڑھ سال کے اندر تشیعوں کے خلاف جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ بتا رہا ہے کہ وہ ڈیڑھ ملین ڈالر کن لوگوں کو ملا ہے. اسمبلیوں میں بیٹھے ہو یا وہ ایس ایم سی سی بورڈ میں بیٹھے ہوئے ہو یا وہ دہشت گرد ہو. شیر جگہ پر ہو ہم انہیں اچھی طرح پہچانتے ہیں. ہم تمہیں ابھی بھی موقع دے رہے ہیں. ہم ان شہادات کے وفادار ہیں. ہم ان کے لہو کو لایا نہیں ہونے دیں گے. آج تو فقط ہم ان کے ساتھ ان کے ورثاء کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے ان کا دکھ تک مارنے کے لیے اور تمہارے سوئے ہوئے ضمیروں کو جوڑنے کے لیے نکلے ہیں. اپنا قبلہ درست نہ کیا پھر مکتب اہل بیت کے یہ قیور پرسد جب گھر سے نکلتے ہیں تو پھر یہ کشتیاں جلا کے نکلتے ہیں. پھر نہ تمہاری حکومت بچے گی پھر نہ تمہاری کرسیاں بچے گی. بچے گا تو اس ملک کے اندر پاکستان بچے گا اسلام بچے گا کربلا کا نظام بچے گا. نابود ہوگی تو یہ نیتیت ہوگی. کئی بات کو سب انتخاب کرتے ہیں اپنی پوری طاقت کو یہ پرکھ کر کے اپنے مولا امام حسین سے مجبور جائز کیجیے کہ ہم جب کے نشوازا کے لہو کے ساتھ وفا کے لیے ہمیں بلایا جائے گا ہم حاضر ہوں گے. لبیک یا حسین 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 لبیک یا زہرا لبیک یا زہرا لبیک یا مہدی لبیک یا مہدی لبیک یا مہدی لبیک یا مہدی حیدری یا علی. جزاک اللہ آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ان شاء اللہ ہم اس بات کا کام دعائے والے کو ہمارا سب کریں گے. ہر بات ہاتھ میں علماء کی طرف سے ان شاء اللہ ملک اختیار فروغ اقبال ان شاء اللہ ہوگی. تمام برادران سے تمام نومین سے گزارش ہے کہ ان شاء اللہ واقع میں رہے ڈاکٹر ان شاء اللہ جگہ ہو آپ کی جو جگہ ہے اور جب تک آئے ان شاء اللہ آپ کو بجے میسج آ رہے ہم امید کرتے چلے رہیں گے. جہاں کا ان شاء اللہ یہ اپنے شریف ہو جاتی ہے جہاں سر پر مولا حسین علیہ السلام سے عرض ہے ہم ان شاء اللہ اس عرض کو چکائیں گے اور ان شاء اللہ اسی عرض کو چکاتے چکاتے ہم ان شاء اللہ شہید ان شاء اللہ ہو جائیں گے. جہاں کا شہادت ہمارا رکھتا ہے بھائی مارے ہمارے کے ساتھ احتیاط کا استعمال کرتے ہیں. جاگر بھاپی بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل دشمن ولایت فقیر خدایا خدایا مہدی زندہ رہے جہاں میں.